सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल पे मैं हूं इमरान वसीम। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का 190 मिलियन पाउंड केस के बाद एक नया स्कैंडल। यह नया स्कैंडल क्या है इमरान खान के खिलाफ, इसकी डिटेल क्या है, इस खबर से अपने आज के प्रोग्राम का आगाज करेंगे। इसके अलावा कुछ और भी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ और भी अहम हैपनिंग्स हुई हैं जो कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से जुड़ी हैं। उनकी डिटेल भी आगे चल के आप नाजरीन के साथ, आप देखने वालों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज करने से पहले आप देखने वालों से आज़ाद डिजिटल मीडिया के इस चैनल को सब्सक्राइब करने की दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के खिलाफ जो नया स्कैंडल है, उस स्कैंडल की डिटेल पे आने से पहले जो इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस का जो नैब का रेफरेंस बना, उस रेफरेंस में जो इमरान खान को 14 साल की सज़ा सुनाई गई, बुशरा बीबी साहबा को 7 साल की सज़ा सुनाई गई। इस केस के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक जो वर्कर्स हैं, जो वोटर हैं, जो सपोर्टर हैं, जो सिंपथाइज़र हैं, वो क्या कहते हैं। वो 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान की सज़ा को, बुशरा बीबी साहबा की सज़ा को तस्लीम नहीं करते, एडमिट नहीं करते। और ये कहा जाता है कि ये जो मुकदमा इमरान खान के खिलाफ बनाया गया है, अल कादिर ट्रस्ट का एक यूनिवर्सिटी बनाई गई जहां पर बच्चों को दीनी तालीम दी जा रही थी, तो ये तो एक सियासी मुकदमा है। हम इस सज़ा को नहीं मानते, इमरान खान के खिलाफ इस मुकदमे को नहीं मानते। ये एक झूठा, बेबुनियाद और सियासी मुकदमा है। सियासी इंतकाम जो है वो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से लिया गया है, उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहबा से लिया गया है। अब ये जो बहस की जाती है कि इस केस को नहीं माना जाता, इस स्कैंडल को नहीं माना जाता, हम इस बहस में नहीं जाते। हम सिर्फ बात कर लेते हैं कि फैक्चुअल पोजीशन क्या है, यानी वो हकायक जो झुटलाए नहीं जा सकते। ये बात तो हकीकत है कि 190 मिलियन पाउंड की जो रकम है वो एनसीए नेशनल क्राइम एजेंसी ने बरतानिया में पकड़ी। अब वो मलिक रियाज हुसैन और उनकी फैमिली के लोगों का ये पैसा था जो कि बरतानिया में वहां पर फ्रीज कर दिया गया, वहां पर मुंजमद कर दिया गया। उसके बाद इमरान खान साहब के दौर में ये रकम पाकिस्तान में वापस आती है। इस हकीकत को भी कोई झुटला नहीं सकता। जब रकम वापस आती है तो मलिक रियाज को ये रकम सुप्रीम कोर्ट का, उनका जो लाइबिलिटी का अकाउंट है, जो 460 अरब मलिक रियाज हुसैन ने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाने थे, उसमें वो 190 मिलियन पाउंड की जो रकम है वो एडजस्ट करवा दी जाती है। एक तरीके से मलिक रियाज को ही वो रकम बरतानिया से ला के पाकिस्तान में वापस कर दी गई। और यह भी हकीकत है कि जब एनसीए में वो केस चल रहा था 190 मिलियन पाउंड केस का, शहजाद अकबर पाकिस्तान से मुसलसल जो है वो यूके लंदन ट्रैवल कर रहे थे और इमरान खान की मलिक रियाज हुसैन के साथ बनी गाला में मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात में शहजाद अकबर भी शरीक हुए थे। और यह भी हकीकत है कि इस रकम के मामले पे वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें एजेंडे पे यह मामला शामिल नहीं था। शहजाद अकबर इमरान खान की अप्रूवल के साथ ये मामला वफाकी काबीना के एजेंडे पर लेके आए थे और फिर वो जो खुफिया डॉक्यूमेंट था 190 मिलियन पाउंड के केस के हवाले से, एनसीए के साथ एग्रीमेंट के हवाले से, मलिक रियाज बहरिया टाउन के हवाले से, उन खुफिया दस्तावेजात की, उनको ओपन किए बगैर जो है इमरान खान साहब के दौर में उसकी मंजूरी दी गई। अब ये फैक्चुअल पोजीशन है। इसमें दो चीज़ें और भी हैं कि मलिक रियाज को जो रकम वापस हुई, मलिक रियाज की तरफ से इमरान खान साहब को अल कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी तामीर करने के लिए 558 कनाल ज़मीन दी गई। फरा गोगी को 250 कनाल ज़मीन दी गई। अल कादिर ट्रस्ट की ज़मीन पे इमारत बना के दी गई, उसको रेनोवेट किया गया और उसके साथ साथ एक डोनेशन की मद में 28 करोड़ की रकम भी दी गई और एक एग्रीमेंट भी हुआ बुशरा बीबी साहबा और मलिक रियाज बहरिया टाउन के मबैन। ये जो फैक्ट्स हैं नाज़रीन, इनको झुटलाया नहीं जा सकता। इसी तरीके से तोशा खाना का जो मामला है वो भी आपके सामने है कि वज़ीर-ए-आज़म बनने से पहले इमरान खान साहब जो हैं वो तोशा खाना के तहाइफ के खिलाफ थे कि ये होना ही नहीं चाहिए इस तरह से ये काम। लेकिन खान साहब जब आए, खुद वज़ीर-ए-आज़म बने, तो उनके दौर में तोशा खाना से खान साहब ने 115 तहाइफ खुद हासिल किए। इस हकीकत को भी नहीं जुटलाया जा सकता। यानी वो शख्स जो तोशा खाना के तहाइफ लेने के बिल्कुल खिलाफ था, उसने इक़्तिदार में आने के बाद
ان تحائف سے خود کو مستفید کیا، خود کو نوازا، یہ بھی حقیقت ہے۔ اب ناظرین، بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب کی جب کمپین چلی اکتوبر 2011 سے، تو خان صاحب کا جو ایک نعرہ تھا وہ تھا کرپشن کے خاتمے کا، کہ میں اقتدار میں آؤں گا، ایک تو کرپشن 90 دن میں ختم کروں گا، دوسرا پاکستان کے قرضے اتاروں گا۔ خان صاحب جب وزیر اعظم بنے تو قرضے پاکستان کے ڈبل ہو گئے، ڈبل سے بھی زیادہ ہو گئے۔ موجودہ حکمرانی کی بات نہیں کر رہا، موجودہ حکمرانوں نے معیشت کی بہتری کا سلوگن تو دیا، لیکن قرضے اتارنے کا سلوگن انہوں نے نہیں دیا، جو کہ قرضے بھی اتارنے چاہیے، قرضہ بھی پاکستان کا اترنا چاہیے۔ لیکن کیا معیشت بہتر ہوئی بانی تحریک انصاف عمران خان کے دور میں؟ کیا شہباز شریف نے معیشت کو بہتر کیا؟ بجلی کی قیمتیں IMF کی منظوری کے ساتھ شہباز شریف صاحب نے کم کی، عمران خان صاحب نے بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں IMF کے معاہدے کے اگینسٹ جا کر ان کو کم کیا، جس سے آج تک پاکستان کی معیشت کا جو بیڑا غرق ہوا، جو بٹھا بیٹھا، اس کے اثرات آج بھی پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں۔ اب جو نیا سکینڈل ہے جو میں بات کرنے جا رہا ہوں، کہ پاکستان تحریک انصاف کا، عمران خان صاحب کا نعرہ یہ تھا کہ ہم نے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے۔ اب کرپشن کا خاتمہ تو درکنار 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل کے بعد اب 36 ارب کا ایک نیا سکینڈل پاکستان تحریک انصاف کا سامنے آ گیا ہے۔ وہ سکینڈل کیا ہے؟ میں الزام نہیں لگا رہا، پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کی جو احتساب کمیٹی ہے، اس کمیٹی کی جانب سے PTI کی بنائی گئی، عمران خان کی منظوری کے ساتھ PTI کی بنائی گئی اس کمیٹی کی طرف سے جو خیبر پختونخوا کے سابق وزیر خزانہ ہیں تیمور سلیم جھگڑا، انہیں 36 ارب کی خرد برد کے حوالے سے نوٹس کر کے ان سے جواب مانگا گیا ہے کہ آپ کے خلاف ہم یہ چھان بین کر رہے ہیں، اس 36 ارب کی خرد برد کا آپ جواب دے دیں۔ اب آپ اندازہ کریں کہ سکینڈل بھی تحریک انصاف کا، بندہ بھی تحریک انصاف کا جس پہ الزام لگ رہا ہے، جس کو سوال نامہ بھیجا گیا ہے، انکوائری کرنے والے بھی پاکستان تحریک انصاف کے، آرڈر کرنے والا بھی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف، اور خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بھی علی امین گنڈاپور بھی تحریک انصاف کا۔ اپنا ہی سکینڈل، اپنا ہی مقدمہ، اپنا ہی وکیل، اپنا ہی ملزم، اپنا ہی پروسیکیوٹر، اپنا ہی جج، اپنی ہی جیوری، اپنا ہی سب کچھ۔ تو اس کا فیصلہ کیا ہوگا؟ اچھا، اس سوال نامے کا جواب کیا دینا تھا تیمور سلیم جھگڑا صاحب نے؟ انہوں نے ان الزامات کے جواب میں علی امین گنڈاپور پہ الزام لگا دیا۔ تیمور سلیم جھگڑا صاحب یہ کہتے ہیں کہ گنڈاپور صاحب نے دعویٰ کیا کہ میں نے پارٹی کے لوگوں پر، کارکنان پہ 75 کروڑ اپنی جیب سے خرچ کیے۔ تیمور سلیم جھگڑا یہ کہتے ہیں کہ جو کل اثاثے ہیں ڈاکومنٹس کے مطابق، ریٹرنز کے مطابق، گوشواروں کے مطابق علی امین گنڈاپور کے، وہ تو 10 کروڑ کے ہیں۔ یہ 75 کروڑ علی امین نے پارٹی کے اوپر کیسے خرچ کر دیا؟ احتساب کمیٹی علی امین گنڈاپور سے بھی پوچھے۔ علی امین گنڈاپور کے معاملات پہ احتساب کمیٹی نے کیوں آنکھیں بند کر رکھی ہیں؟ ان سے بھی پوچھے نا کہ 10 کروڑ کے آپ کے اثاثے ہیں، اور 10 کروڑ کے اثاثوں سے آپ نے 75 کروڑ کے اخراجات پارٹی کے لوگوں پہ، کارکنان یا ورکر پہ آپ نے کیسے کر دیا؟ بات تو لاجیکل ہے کہ 10 کروڑ آپ کے پاس ہوں تو آپ 75 کروڑ کا خرچہ کیسے کر لیں گے؟ لیکن یہاں پہ بات جو ہو رہی ہے کہ وہ پارٹی جو کرپشن کے خلاف تھی، ان کے اپنے کرپشن کے سکینڈل نکل رہے ہیں، خود کرپشن کے ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں، خود اسی کرپشن کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ جو میں نے پہلے انٹرو میں کہا کہ خان صاحب نے یہ سب کچھ کیا 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے، اور اب تیمور سلیم جھگڑے والا جب یہ بات PTI کے لوگوں سے کی جاتی ہے کہ یہ کرپٹ پارٹی کرپشن کو ختم نہیں کر سکی پاکستان تحریک انصاف، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسز جو عمران خان کے خلاف، باقی لوگوں کے خلاف بنائے گئے ہیں، جھوٹے بے بنیاد مقدمے ہیں، ان کو رد کر دیتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ اندھی تقلید ہے، اندھی تقلید ہے، سامنے نظر آ رہا ہے، تمام چیزیں حقیقت ہیں، جو تمام حقائق ہیں جن کو آپ جھٹلا نہیں سکتے، لیکن ایک محبت ہے، اس محبت کے پیچھے چلتے ہوئے، پیروی کرتے ہوئے تمام حقیقتوں کو جو ہے وہ پس پردہ ڈال دیا جاتا ہے، پس پش ڈال دیا جاتا ہے۔ تو اب اس نئے اسکینڈل کا کیا بنے گا؟ جب خود ہی جج ہوں گے، خود ہی ملزم ہوگا ان کی پارٹی کا، خود ہی پروسیکیوٹر ہوں گے، کیا نتیجہ نکلے گا یہ آپ خود ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ باقی ناظرین، سپریم کورٹ میں ایک مقدمہ مقرر ہوا ہے GHQ راولپنڈی حملے کے حوالے سے، لاہور 9 مئی سانے کے حوالے سے۔
جس میں پنجاب حکومت کی جو اپیلیں ہیں انہیں سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے. جن ملزمان کو ضمانتیں دی گئی تھیں، پنجاب حکومت یہ سمجھتی ہے کہ آؤٹ آف دا وے جا کے وہ ضمانتیں ایکسیپٹ ہوئیں، تو لہٰذا یہاں پہ ضمانتیں کینسل ہونی چاہیے. تو چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بنا ہے، جس میں جسٹس شفیع صدیقی صاحب ہیں، جس میں جسٹس جو ہے وہ شکیل احمد صاحب ہیں. 7 اپریل اور 8 اپریل کو ان دونوں مقدمات کی سماعت ہونی ہے. تو دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے. یحییٰ افریدی صاحب نے بڑا واضح کہہ دیا تھا کہ ضمانتیں اگر آپ نے کینسل کرانی ہے تو آپ کو اپنا کیس بنانا پڑے گا، آپ کو بتانا پڑے گا کہ ملزمان کو جو بیل ملی اس بیل کا انہوں نے کیسے غلط استعمال کیا اور کیوں عدالت اس نتیجے پہ پہنچے. ایسا کیا مواد موجود ہے کہ 9 مئی کے ملزمان کی ضمانتیں عدالت کو منسوخ کرنے کا حکم صادر جو ہے وہ جاری کرنا پڑے، صادر فرمانا پڑے. دیکھتے ہیں اس کیس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. باقی عمران خان صاحب کو ایک اور ناکامی کا مسلسل سامنا کرنا پڑا ہے، اور وہ ناکامی ناظرین یہ ہے کہ جو ایک کمپین شروع کی گئی کہ اوورسیز پاکستانی پاکستان میں ترسیلات زر نہ بھیجیں، نومبر سے اس کمپین کا آغاز کیا گیا تھا. نومبر میں ریکارڈ ترسیلات زر پاکستان میں آئے، دسمبر میں بھی ریکارڈ آئے، جنوری میں بھی ریکارڈ آئے، فروری میں بھی ریکارڈ آئے، اور اب ایک مرتبہ پھر مارچ میں جو معاشی ماہرین ہیں ان کی طرف سے یہ پیش گوئی کی گئی ہے کہ $3.5 بلین ترسیلات زر کی مد میں پاکستان کو رسیو ہوگا، اور یہ مجموعی طور پہ آنے والے جو پچھلے سال مارچ میں اماؤنٹ آئی تھی اس سے 15% یہ زیادہ ہوں گے. تو خان صاحب ترسیلات زر کو جو روکنا چاہتے تھے، اوورسیز پاکستانی خان صاحب کی اس کال پہ کیا ری ایکشن دے رہے ہیں؟ وہ پیسے کم بھیجنے کے بجائے، پیسے نہ بھیجنے کے بجائے زیادہ پیسے بھجوا رہے ہیں. تو یہ بھی خان صاحب کی ایک اور محاذ پر جو ہے مسلسل ناکامی ہے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ.